مجھے شہید والد اجا جمعیت طلبہ میں ہا اے باجن اے مارڈی جے تحریک میں جیل بیا والدہ بدھائیں دیا تینے اٹھ مہینہ والد سب نم مہینہ جیل میں ہا مہینوں شاید تے اسپتال میں ہا اے اٹھ مہینہ جیل میں ہا ان دوران گھر میں ہکڑو وقت اہڑو بھی آیو جو گھر میں دال پچائن جا پیسہ بھی نہ تا دال پچائی جی گھر میں اج گھر جے اندر کو کنو چاڑھے سکتے یہ مذاق میں ہے جماعت تو کھے موکھے ناہے ملی انہیں جے پویاں ہیں کہ لمبی داستان ہوئے لمبی تحریک ہوئے لمبی قربانی ہوئے اما ہکڑی گال اج باز ہکندو حالا صاف میں دو ٹوک الفاظ میں بدھائیں دو حالا تجے کو ہنہ جماعت سا مخلص رہندو وہ کامیابی جا قدم انہ جا کامیابی چمدی کامیابی جا زینہ چڑھندو بھی دو پر جے کنے کو ہنہ جماعت کے پٹھی دی دو تو شاید سبحانے انہ کے کو سلام کرنا وارو بھی نہ ہو جے اج مہجی پہچان اج مہجی شخصیت اج مجھے زندہ باد ہے مردہ باد حق ہے سچ جہن جماعت جہ مرہون منت آئے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے ماں ہکڑی دیر جلا ہکڑی گھڑی جلا باہر تھے جماعت کھا تو شاید سبحانے کو تھکا ہنواروں میں نہ ہو جے عزت ہے وقار ہے مان ہے مرتبو حق ہے سچ جہ جماعت جہ کرے دعا ہے تجیہ سائیں عبدالسمد صاحب جن وصیت کہی ہے تمہاں فوت تھی بنیا اوس تائیں مہنجو جنازو نکھن جو جیس تائیں مہنجے جنازے تے جمعیت علماء اسلام جو جھنڈو نہ رکھ جو تاریخ کھنو حضرت سنی عبد السمد حالے جمعیت جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سنی عبد الکریم قریشی جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سنی محمد شاہ امروٹی جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سنی سمرانی جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سنی جرار واری جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سنی قاسمی جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سنی محمد مراد حالیجوی جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سنی غلام قادر پمہار جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں شہید مسجد شہید نماز شہید سجدہ علامہ خالد محمود سومرے جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں ماں دعا گیا تھا جیس تائیں زندگی آئے حتہ میں بھی جمعیت جو جھنڈو رہے پرجے کر رہتا حلوں تا شہادت جے موت اساں اے اساں جے جنازن تے بھی جھنڈو ہو جے تا جمعیت رمائی اسلام نارت مہران صاحب کنواجی عبدالسلامت سنگی شیف میں ریاض آمد یہ تو یہ ہوتے ہیں ستاوی اٹھو دلی اٹھو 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 حضرت سنی عبدالسلامت حالے جوی صاحب پنجھے رکنیت جو پرچیتے لکھے ہوا پنجھے حتن سا لکھے ہوا عموماً سائیں تحریر پانا نہ لکھن دا گھٹ لکھن دا اکثر جناتاں لکھو تو میں صحیح کیا لیکن یہ لفظ سائیں پانا پنجھے حتن سا لکھیا ہے ان خیال اساں جمعیت علماء اسلام جی رکنیتی پرچی تو بھریاں تا قیامت جی دی ہوں اللہ ان جماعت جی کرے ماں کے بخشے چھڑی دو ماں کے معاف کر دو حضرت سنی عبدالکریم قریشی صاحب جی تقریر تحابدی ہوں دی انہیں بھی موجودہ میمری کارڈن میں کیسیڈن میں سائن جن فرمائیو تا ہے جمعیت جو رکنیت جو فارم ان جی کرے بھرے ہوا تا قیامت جی دی اللہ ان جی صدقے ماں کے معاف کر دو میں کنے کنے سوچی دو ہاں جنہیں اسلاف یا کابر جو انہیں تاریخ کے پڑھن دو ہاں انہیں جی محنت میں جد و جہد کے پسند دو ہاں ورن ورن گارن میں دا گھومو جہازن میں دا گھومو ورن ورن پروٹوکولن میں آگیا پویا پولیس جو موبائل ہوں پاؤں پاؤں لگی پیا اسان جی اسلاف یا کابر بسن میں چڑھی ریلہ گاڑیوں تے چڑھی کھیکھڑن تے چڑھی
جانورن تے سواری کرے جماعت جو پیغام جھر جھنگ پہنچایو مباوجن جی شہادت کا پو تھرویس تمہاں کے ایکڑے بزرگ دی وٹھی ویات سائیں ہی ہیتے سب کا پہریا جماعت جو بنیاد جڑھ وارو کھٹتے صاحب فراش ہو خبر نہ یعنی زندہ ہے یا فوت تھی بھی ماجرے انہوں سے ملیس مجبود ہے مولانا تہاں جماعت جو کم کی شروع کی اتفاق سے وہ بھی سمرو ہو چید سائی ماں دار العلوم کراچی ماں فارغ تھی آئیس نو نو پڑھی آئیس نو نو فارغ نو نو مولوی تھی آئیس کچھ دین کا بو استاذ غلام قادر پنوار صاحب رحمت اللہ علیہ شکار پروارا اوے منہ وٹ آیا ہے استاذ غلام قادر صاحب جو تاں مہربانی کرے جمعیت جو کم کہو ماں استاذ غلام قادر صاحب کے چود سائیں ماں تھر میں ہاں ہتے غیر مسلم تمام گھنا ہن مولوی گھٹ ہن ماں کے چھڑیو تو ماں مسجد جو مدرسے جو دین جو تبلیغ جو تعلیم تعلم جو کم کیا استاذ غلام قادر ڈاڑو زور بھریو پا ماں انکار کہے کچھ وقت گزریو مغرب جی آزان تھی وہی ہے یا نماز دلا ماں کے گھرا نکرڑو ہو ماں یا نکتو نوم دروازے تے آواز تھیو او فلانا مولی صاحب تو ماں فوراں باہر نکلس تو شاید نماز جو صدہ آزان تھی وئی یا نماز پڑھنیا یا پڑھائنیا باہر رکھتو دیکھڑو بزرگ بیٹھو اے انہا مکہ جو دادا فلانا مولوی تو ہاں ماں چوہا سہی فلانا مولوی ماں بس جواب رو گڑیان ہو تو ہاں فلانو مولوی ماں تو انو مولوی صاحب نہ ہم کئی نہ تم کئی متھے تے پٹ کو ہو سے اٹو پیس جے کو سلا تھائیں ایچی ادا ماں محمد شاہ امروٹی ہاں اے مجھو پٹ کو تجھے پیرن تے آ جمعیت علماء اسلام جو کم کر او مولویو او بزرگو او عالمو او صاحب زادو او سائیں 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 ایرگو اسٹیٹ سائن سائیں بھری پیا او سائیو یہ جماعت محنت سا ملیا صاحب زادگی تے رگو جماعت ملیا تا نو سال ماں گھر وئی کھا وہاں سب کا ودی کے محنت ماں کہی ہے صاحب زادگی سا گھر محنت جی بھی ضرورتا قربان ان جی بھی ضرورتا اے اج رب محمد جو قسم اللہ کے گواہ بڑھائے تو جواب جے گا وڈے کا وڈا پھوتار خان نواب ہن جے گا پینجو پان کے کچھ سمجھن تھا لکھن ایکڑن جا مالک ہن اربے کھربے روپین جے ملکیت جا مالک ہن اقتدار جا دادن پڑ دادن کا مالک ہن جن رگو آیاشیو کئیو ہن اقتدار جا مساورتا ہن اجو پہ ہوئے سندھ میں کہ جماعت کا خوف زدائیں خائف ہن تو انہ جماعت جو نالو جمعیت علماء اسلام ازان جی سستی ہے جے کرے جماعت اتحاج کرے تھوڑو نے سب چست تھی پہنگ دالا ہے کاتھے علی تھی جو الیکشن میں مدرسہ بھی یاد تھا چند درگاہوں بھی یاد تھی اچن وظیفہ بھی یاد تھا اچن دے وٹھ بھی یاد تھی اچھے تکو بیڑو غرق تھے تھو جے کرے سیاست کرنا جے کرے گھر نہ لیا تھا سب کو پھر مو جو بند تھے ہاں مولویو جے کرے سیاست کرنا جے کرے مدرسہ نہ لانا تھا سب کو پھر مو جو بند تھے ہاں دیکھا رہے ہو سندھ میں مجھے مدرسہ حوالوں کو مدرسہ کہیں جو آہے تھا ہکڑے مہینے جو خرچ گھنوا کو بدائیں دو دھکو ہڑو مہینے جو خرچ چاچا جی چاچے ہی دہ لکھا بری پھری آئیں لکھتے ادھو کرو اسی تو بدو ہوں دو کاتے ہک مہینے جو خرچ لارکانے جے مدر سے جے ہک مہینے جو خرچ 74 لکھ روپیہ ہے ہک مہینے جو خرچ 74 لکھ سالہ جو حساب ہنو اے باج شہادت کا پو 9 سالن جو حساب
بدھایا جے کرے سیاست کرنے جے کرے جمعیت علماء اسلام جے کرے مدرسو بن تھے ہاں تو پیرے مہجو تھے ہاں تا جماعت سا مخلص تھی کرے بھی ہو ڈنڈو کھڑی کرے بھی ہو بڑے رنسا کیوں اکھن میں ملائے کرے بھی ہو اسلام جے مشنہ جھنڈے کے کھڑی کرے بھی ہو اللہ جو قسم تہاں جا ادارہ اتھو احلدا جتا تہاں تصور بھی نہ کہے ہو سوچو بھی نہ ہو گھٹ میں گھٹ حزب اللہ حالے جی صاحب بھی ارمو کے کینجل سے جی دعوت نہ دی دو بات سچ ہے پر بات ہے رسوائی کی علماء اکرام طلباء عزیز پینجے مشن تحریک سا این نبھائیو جی آسا جیسا ہی عبد السمد حالے جی نبھائیو این نبھائیو جی حافظ محمود عشد نبھائیو این نبھائیو جی حضرت حماد اللہ حالے جی نبھائیو این نبھائیو جی سائی محمد شاہ امروٹی سائی حضرت عبدالکریم قریشی بیر وارے جی شہید اسلام علامہ خالد محمود سمرے نبھائیو سائی محمد مراد حالے جی جو فرد خبر میں بٹھو رہے ہوتی سائی سعود صاحب پچھو بنی سائی سعود صاحب حضرت مولانا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ حضرت سائی محمد مراد حالے جی کے فون گئے تمولی مراد صاحب جماعت کا اجلاس ہے اور آ جائیں آپ اجلاس میں شرکت کے تسائی محمد مراد صاحب تھے تسائی نوہ نوہ داخلہ انجا دیئے ہیں مدرسے جی تعلیم جا دیئے ہیں ماں کے جے کرے چھٹی ملے تمام نہ چاہیں مدرسے کے سنبھالیاں حضرت مولانا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ حضرت سائی محمد مراد حالے جیوے کے چود مولی مراد ایڑے مدرسے کے بلڈوزر ہنی ڈراہے اچ جے کو مدرسو جمعیت علماء اسلام جے کم میں رکاوٹ ہو جے ایڑے مدرسے کے بلڈوزر ہنی ڈراہے اچ آئی اج جے کو مدرسو الیکشن جے کرے رکاوٹ بڑھ جی بنے الیکشن میں جے کو مدرسو وچے میں مولوی جے آڑے اچھی بنے وہ مفتی محمود جے ان فیصلے جے تحت انہیں جلا فیصلو تہاں کہو مانتو کرنے دماغ کے جلدی کافر بنائے چلی دو گئی